International Islamic Research Center. ہم اب سمجھیں گے کہ عیسائی مذہب میں خدا کا تصور کیا ہے، اور اس بات کو کرنے کے پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام ایک واحد غیر عیسائی مذہب ہے جو عیسیٰ علیہ السلام میں مانتا ہے۔ اسلام ایک واحد غیر عیسائی مذہب ہے جس کے اندر عیسیٰ علیہ السلام کو مانا جاتا ہے۔ کوئی بھی مسلم نہیں ہے اگر وہ عیسیٰ علیہ السلام میں نہیں مانتا۔ عیسیٰ علیہ السلام جیزس کرائسٹ پیس بے پونم میں نہیں مانتا تو وہ مسلم ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم مسلم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام ایک مسیح تھے، گریک میں کہتے کرائسٹ۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالی کے پیغمبر تھے۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ ان نے اللہ کی اجازت سے مردوں میں جان ڈالی۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ ان نے اللہ کی اجازت سے کوڑ جو بیماری ہے اسے دور کیا اور اندھوں کو آنکھ دی۔ ہم یہ مانتے، ہمیں ماننا فرض ہے ہر مسلم کو، کہ عیسیٰ علیہ السلام بنا والد کے پیدا ہوئے، بنا کوئی مرد کے دخل کے پیدا ہوئے، جو کئی عیسائی لوگ آج نہیں مانتے۔ ہمارا فرض ہے، ہر مسلم کا فرض ہے کہ ماننا کہ عیسیٰ علیہ السلام ایک چمتکار سے پیدا ہوئے، بنا کوئی مرد کے دخل سے۔ ہم مسلم اور عیسائی ساتھ میں جا رہے، لیکن کوئی پوچھے گا پھر ڈفرینس کیا ہے، اختلاف کیا ہے؟ اختلاف یہ ہے کہ کئی عیسائی یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا اور عیسیٰ علیہ السلام خدا ہے۔ میں کیونکہ طالب علم ہوں اسلام اور دیگر مذاہب کے، میں نے بائبل بھی پڑھی ہے، اور میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ بائبل پڑھیں گے، بائبل میں ایک بھی ورس نہیں ہے، دیر از ناٹ اے سنگل انایمبیگوس سٹیٹمنٹ ان دی کمپلیٹ بائبل وہ جیزس کرائسٹ پیس بی اپون ہم ہمسیلف سیز دیٹ آئی ایم گاڈ اور ویری سیز ورشپ می۔ پوری بائبل اگر آپ پڑھیں گے، ایک بھی شلوک، ایک بھی ورس نہیں ہے جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں، یا کہتے ہیں کہ میری عبادت کرو۔ ایک بھی انایمبیگوس صاف ظاہر ورس نہیں ہے جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں، یا کہتے ہیں کہ میری عبادت کرو۔ حالانکہ اگر آپ بائبل پڑھیں گے، اس میں لکھا ہوا ہے گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 28، عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں مائی فادر از گریٹر دین آئی، میرے والد مجھ سے بڑے ہیں۔ اور عیسیٰ علیہ السلام خدا کو بائبل میں کئی بار کہتے ہیں والد، جب وہ کہتے ہیں میرے والد، ان کے معنی میرا خدا۔ تو گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 28 میں عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں مائی فادر از گریٹر دین آئی، میرے والد مجھ سے اونچے ہیں، مجھ سے طاقتور ہے۔ وہ کہتے ہیں گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 29، گاسپل آف جان چیپٹر 10 ورس نمبر 29 میں فرماتے مائی فادر از گریٹر دین آل، میرے والد خدا سارے لوگوں سے اونچے ہے، سارے لوگوں سے طاقتور ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں گاسپل آف میتھیو میں چیپٹر نمبر 12 ورس نمبر 28 میں دیٹ آئی کاسٹ آؤٹ ڈیولز ود دی اسپرٹ آف گاڈ، میں شیطان کو بھگاتا ہوں خدا کی روح سے۔ وہ کہتے ہیں گاسپل آف لوک میں چیپٹر نمبر 11 ورس نمبر 20 میں ود دی فنگر آف گاڈ آئی کاسٹ آؤٹ ڈیولز، میں اللہ کی مدد سے شیطان کو بھگاتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 5 چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 30 میں آئی کین آف مائی اون سیلف ڈو نتھنگ، ایز آئی ہیئر آئی جج اینڈ مائی ججمنٹ از جسٹ، فار آئی سیک ناٹ مائی ول بٹ دی ول آف مائی فادر۔ وہ کہتے ہیں کہ آئی کین آف مائی اون سیلف ڈو نتھنگ، میں خود کچھ بھی نہیں کر سکتا ہوں، ایز آئی ہیئر آئی جج، جس طریقے سے میں سنتا ہوں اسی طریقے سے میں جج کرتا ہوں۔ آئی کین آف مائی اون سیلف ڈو نتھنگ، ایز آئی ہیئر آئی جج اینڈ مائی ججمنٹ از جسٹ،
اور جو بھی میں جج کرتا ہوں وہ حق ہے. فار آئی سیک ناٹ مائی ول بٹ دا ول آف مائی فادر, کیونکہ میں اپنے خواہش سے کچھ نہیں کرتا ہوں, میں صرف وہ چیز کرتا ہوں جو خدا کی خواہش ہے. اور کوئی بھی شخص جو کہتا ہے کہ میں وہ کرتا ہوں جو خدا کی خواہش ہے, اسے عربی میں کہتے ہیں مسلم. اسلام کی معنی اپنی خواہشیں خدا کے اوپر نچھاور کرنا, خدا کے خواہش کے مطابق چلنا. اور جو شخص, جو انسان خدا کے خواہش کے حساب سے چلتا ہے اسے عربی میں کہتے ہیں مسلم. تو اسی طریقے سے عیسیٰ علیہ السلام مسلم تھے, انہوں نے کبھی بھی خدا ہونے کا دعویٰ نہیں کیا. کہیں بھی بائبل میں انہوں نے خدا ہونے کا دعویٰ نہیں کیا, بلکہ اگر آپ بائبل پڑھیں گے, بائبل میں لکھا ہے گاسپل آف جان چیپٹر 14:24, اس میں عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ جو کچھ آپ سن رہے ہیں وہ میرے الفاظ نہیں ہیں, خدا کے الفاظ ہے. جیزس کرائسٹ کہتے ہیں پیس بی اپون ہم, عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں گاسپل آف جان چیپٹر 17:3 میں, دس از لائف اٹرنل سو دیٹ یو مے نو دیر از ون گاڈ اینڈ جیزس کرائسٹ ہم تھاو ہیز سینٹ. یہ آپ زندگی دیکھیں گے ابدی ہے, اور آپ کو اندازہ ہوں گا کہ خدا ایک ہے, اور انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا. اور صاف الفاظ میں لکھا ہوا ہے بک آف ایکٹس میں چیپٹر 2:22 میں کہ ای مین آف اسرائیل لسن ٹو دس, جیزس آف نازرت اے مین اپروڈ آف گاڈ امنگسٹ یو بائی ونڈرز اینڈ میریکلز وچ گاڈ ڈڈ بائی ہم اینڈ یو وٹنس ٹو اٹ. اس کے معنی ہے کہ او اسرائیل کے لوگوں, آپ یہ سنو, کیا عیسیٰ علیہ السلام ایک نصرانی تھے, اور جیزس آف نازرت اے مین اپروڈ آف گاڈ, وہ ایک انسان تھے جن کو خدا نے چنا اور ان کے ذریعے کئی چمتکار کیے, اور آپ اس کی شہادت دیتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ وہ انسان ہیں جو آپ کے بیچ میں رہ رہے ہیں, اور خدا کے ذریعے انہیں کئی چمتکار کیے, اور آپ اسے خود دیکھ چکے ہیں. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام انسان تھے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے پیغمبر تھے. اور جب عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا گیا تھا کہ سب سے پہلا کمانڈمنٹ کیا ہے, پیغام کیا ہے, انہوں نے ہو بہو جو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا اس کو دہراتے ہیں. یہ لکھا ہوا ہے گاسپل آف مارک میں چیپٹر 12:29 میں, عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیبرو میں شما اسرائیلو ادنا الحین ادنا خط, جس کے معنی ہے او اسرائیلو او یہودو ہم جان لے کہ خدا رب ایک ہی خدا ہے, ہمارا خدا ہمارا رب ایک ہے. تو اگر آپ بائبل پڑھیں گے تو آپ کو عیسائیت میں خدا کا صحیح تصور آپ کو پتہ چلے گا, اور یہ پتہ چلے گا کہ عیسائیت میں بھی خدا ایک ہے, اور خدا کی تصویر بنانا عکس بنانا حرام ہے, اور ہم اسی خدا کی عبادت کرنا چاہیے. انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سینٹر.